अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो आपसे दरख्वास्त है कि जी चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट भी कर दें। जो अगर आपको अच्छा लगता है वो बताएं और अगर जो बुरा लगता है तो उसके बारे में आप बताएं और बेल आइकन भी दबा दें। अच्छा, बात ऐसी है कि इमरान खान को जब लॉन्च किया गया था ना, तो उसको बहुत बड़े सपने दिखाए गए थे और ये सपने दो तरफ से दिखाए गए थे। एक तो इसके जो असल ससुराली हैं, जो उसके बच्चे हैं और जिनके पास इसका असल माल जो सा ना जो है वो उनके पास पहुंचा हुआ है। वो माल दो तरह से होता है, एक नज़र आ रहा होता है और एक नहीं नज़र आ रहा होता। तो तकलीफ की बात वैसे जो मालूमात में है ना वो ये है कि ये दो बच्चों के पास है। तो वो तीसरी जो उनसी है ना वो वैसी बहुत रिच है। तो लेकिन बहरहाल क्योंकि उनकी एक कम्युनिटी है और वो इस चीज़ को रखते हैं, यानी कि जूइश कम्युनिटी जो उनसी है ना ये अपने बच्चों को ना छोड़ते नहीं है। लेकिन ये मॉडरेट हैं और बड़े मिशन पे होते हैं। तो इसलिए आपको ऐसा लगता है कि शायद इनकी औलादें नहीं है अगर आगे, और ये फिर बहुत बड़े काम करते हैं। इनमें काफ़ी सारे जो है ना फ़िरके भी होते हैं, बहुत सारे मिशंस होते हैं। तो ये एक अलहदा है, लेकिन ये एक्सपोज हो चुकी हुई है ये वाली फैमिली। तो इसलिए ये कभी भी कोई ऐसा बड़ा काम नहीं करेंगे कि जो एकदम से नज़रों में आए। जो नज़रों में नहीं होते वो बड़ा काम करते हैं। इसके ऊपर हम ज़्यादा बात नहीं करते, अपना इनका मसला। अब मैं आपको बताता हूँ कि खान साहब को उस वक्त में बताया गया था कि आप आओगे, यूं राज करोगे और यूं होगा, फलाना होगा, ढिमकाना होगा। तुमने यहाँ पे सारा बेड़ा गर्क करके निज़ाम का तहस नहस करके और फिर जो है ना वापस रिटर्न करना है। फिर हम आपको एक आला मकाम देंगे और फिर आप उसके ऊपर राज करेंगे। ठीक है। तो वो किस तरह का था? वो निज़ाम वही था एग्जैक्टली जो गुलाम अहमद मिर्जा को दिया गया। ठीक है। ये सारे जो है ना अगर आप हिस्ट्री पढ़े, मुझे किसी की अच्छाई बुराई से वो नहीं है कि वो किस तरीके से ताजे बरतानिया के साथ जो उनसे तना राब्ते में होते थे, क्या उनको वो खतूत लिखते थे, अपने आप को उन्होंने किस तरह से पेश किया था, फिर उन्होंने क्या क्या बताया था कि मैं इस उम्मत में निफाक पैदा करूंगा, एक नई उम्मत क्रिएट करूंगा, और वो करने में कामयाब हुआ। और अगर आप देखें तो मेरे बहुत सारे ताल्लुक वाले, वो जब यहाँ पे पहुंचते हैं यूरोप में या अमेरिका पहुंच जाते हैं, तो ये यूरोप अमेरिका जो था ना वो भी ब्रिटेन का ही है ना, लेकिन इस वक्त में उसकी ताकत ज्यादा है। इसलिए जैसे मतलब बहुत कमाऊ पुत्र हो और बाकी सारे गरीब पुत्र हो, तो वो जो पुत्र होता है ना, जो कमाऊ पुत्र होता है, वो बाप से भी बड़ा होता है। यही एक दुनिया की हकीकत है, बेशक फदू ना हो। अच्छा, इसी तरीके से जो है ना अमेरिका है, बहरहाल वो जब यहाँ पे पहुंचते हैं तो वो ऐसा महसूस करते हैं कि हम अपनी माँ की गोद में पहुंच गए। अब हमें कोई खतरा नहीं, अब हमारी मामलात शुरू हैं, अब हम अपने अगले मिशन पे जाएंगे। यहाँ पे फंड्स इकट्ठे करेंगे, हम नफाक पैदा करेंगे, हम बीच में घुल मिल के रहेंगे, हम इसके अंदर तोड़ फोड़ करेंगे। यानी कि एक जान बूझ कर जो है ना एक फितना अंगेजी उसके ऊपर वो यानी कि चलते रहते हैं, निफाक पैदा करते हैं। तो ठीक है, उनका अपना मिशन है। पाकिस्तान के अंदर उलमा ने जो करना था अपना वो किया, और जिस हद तक करना था ये चाहिए था या जिस तरह से करना चाहिए था वो उनके मामला था, वो हम उनके अंदर पढ़ते नहीं है। देखें, इसी तरीके से इमरान खान के साथ ये वादे थे। अब हुआ क्या कि इस मिशन के अंदर अक्सरियत में ये होता था कि होता रहा है तारीख के अंदर के काम निकलवाया और बंदा फारिग, किसी ना किसी तरीके से हादसे का शिकार हो जाता था, कुछ हो जाता था। लेकिन इनकी इन्वेस्टमेंट जो थी ना लौट आती थी। तो इन्वेस्टमेंट तो लौट गई। उसके अंदर जब अगला वक्त आया तो पिंकी पिरनी ने बताया कि जनाब ये ऐसा होता रहा हमारे हमारे इल्म में। तो पिंकी पिरनी को अगर कोई ये समझता है ना वो जाहिल है, यानी कि पढ़ी लिखी नहीं है। तो जैसे हमारे अता तारड़ साहब ने भी उनको बताया, वो जाहिल नहीं है, वो एक्स्ट्रॉर्डनरी एडवांस है। उसकी बहन को देखें, उसकी ऑफिस को देखें, तो मतलब ये इतना बड़ा नफाक था इनके बाप के। एक बाप एक बेटी को पढ़ा रहा है, दूसरी को नहीं पढ़ा रहा। कोई अकल को हाथ मारे हैं बस। जब हमारे जो है ना ये जो तर्जुमान है वो भी जब बैठे हुए थे ना, तो अकल से फारिग होकर बातें करते हैं, तो वो इस तरीके की करते हैं। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी उसने कहाँ पे टक्कर ली है। अगर ये इमरान खान को ना बचा दी तो इमरान खान कब से फारिग हो चुका होता। ये बातें किसी को अच्छी लगती हैं, किसी को बुरी लगती हैं,
لیکن گراؤنڈ ریئلٹی کو اگر آپ غور سے دیکھیں گے نا تو اگر اس نے ڈیفینڈ کیا نا کسی نے عمران خان کو اور سیو کیا تو وہ بشرا بیگم ہے. اب اس کے جو بھی مطلب جادو منتر ہیں جو بھی ہے اس کے بلیورز ہیں وہ ایک علیحدہ سٹوری ہے. خان آ گیا یہاں پہ اور اس مسئلے میں پھنس گیا. اب آگے وہ نکل نہیں پا رہا. ٹھیک ہے, کہانی تھوڑی سی گھوم رہی ہے, اب آپ نے آپ کو سمجھنا ہے. نکل نہیں پا رہا تو وہ نکلنا چاہتا ہے, اور جب وہ نکلنا چاہتا ہے تو وہ اس جگہ پر پہنچنا چاہتا ہے جہاں پہ اس کو وعدہ تھا. اچھا, اس کے دوران میں نا اس نے بہت سارے لوگوں کے نا ایویڈنسز آگے پہنچائے. کس طریقے سے؟ کیونکہ جب یہ ایک سیٹ کے اوپر آیا نا, اور سیٹ پہ آنے سے پہلے تو یہ سب جب باتیں کرتے ہیں نا تو وہ اسی طرح سے کرتے ہیں کھل کے کہ اب ہماری یاریاں اور اب ہم یہ جناب توڑ نبھائیں گے. تو جب توڑ نبھائیں گے تو اس کو یہ بات بتائی گئی تھی کہ آپ نے, اس کے گرد ایک ٹیم تھی باقاعدہ, تو وہ جو انسان ایویڈنسز اکٹھے کرتے تھے, آڈیوز ویڈیوز ہر چیز اکٹھے کرتے تھے. ہمیشہ ایسا ہوتا رہا کہ پاکستان کا سیاستدان اس کی آڈیوز ویڈیوز بنتی رہی, لیکن یہ پاکستان کا واحد ایک آپ کہہ لیں پولیٹیکل پارٹی کا لیڈر ہے کہ جس کو گائیڈ کرنے والے اتنے شاطر تھے کہ ان کو پتا تھا کہ جب اس کے ساتھ ملیں گے نا تو یہ ایک لانگ پلان بنا رہے ہیں, تو کھل کے بات ہوگی. اب وہ ویڈیوز آڈیوز اس کے بھی ہاتھ سے نکل چکی ہوئی ہیں جس کی یہ دھمکیاں دیتا تھا. ٹھیک ہے, یہ سمجھتا ہے کہ میرے ہاتھ میں ہے لیکن وہ نہیں ہے, وہ نکل چکی ہوئی ہیں. اب یہ ہوا ہوا اندر پریشان, فرسٹریٹ ہوا ہوا. بات آپ سمجھ رہے ہیں؟ تو اس کو یہ ہے کہ جناب پہلے مطلب اس کو یہ کہا گیا کہ اگر مجھے کچھ ہو گیا, یہ دھمکیاں دیتا تھا نا, تو وہ ساری آڈیوز اور ویڈیوز وہ آ جائیں گی اور میں نے جناب ساری اپنی ریکارڈ کر کے بھیج دی ہیں. یہ باتیں کرتا تھا نا, یاد ہے؟ اب اس کو بتایا گیا کہ بھجن تمہارا تو کسی چیز پہ کنٹرول ہی نہیں ہے. ان کے ساتھ تو ہماری لیک سلیک ہو چکی ہوئی ہے, ان سے تو ہم نے لینا دینا واضح کر لیا. ہم نے تو ایک نئی ڈاکٹرائن جو ہے نا وہ تراش لی ہے. تم کس کھاتے میں ہو؟ یہ ہے پریشان. پہلے اس کو میسیجز آتے تھے, یہ اس کے حساب سے چلتا تھا. ابھی بھی اس کو میسیجز آتے ہیں لیکن اس کے میسیجز جاتے نہیں ہیں. پہلے میں بھی یہی سمجھتا تھا, بتاتا تھا, اور یہ سننے میں بھی آتا تھا کہ اس کے پاس ٹیب نما جو ہے نا کوئی چیز ہے, اس کے اوپر یہ لکھا دیتا ہے, یہ وہاں پہ سنی جاتی ہے اور اس کو میسیجز مل جاتے ہیں. لیکن بعد میں شاید وہ پکڑی گئی ہے, کیا ہوا کیا نہیں ہوا اس کو نہیں جاتا. لیکن اس کو جو اس کا یہ سلسلہ چل رہا ہے نا عوام کا, تو یہ ہے اذہان کی گیم. یعنی کہ دماغ کے اوپر اثرات ایسے ہوتے ہیں کہ ایک دم دماغ پلٹ جاتا ہے, اور پھر اس کے ساتھ جو جڑتا ہے تو وہ اسی کا ہو کے رہ جاتا ہے. اس لیے کہ اس کو ایک ٹیکنالوجی سے, وہ جادو منتر نہیں ہے, وہ ٹیکنالوجی ہے. وہ ٹیکنالوجی ایک میں, یعنی کہ اگر آپ 2019 اور 20 میں جب یہ کام شروع تھا, عروج پر تھا, تو میں چیخ چیخ کے کہتا تھا, ہر پروگرام میں کہتا تھا, اور کم از کم ایک ہفتے میں 7 پروگرام ہوتے تھے, اور اس میں ایک دو دفعہ کہتا تھا کہ ایک آواز کا جادو ہوتا ہے, ایک تصویر کا جادو ہوتا ہے, اور وہ پاکستان کی سیاست میں ایگزسٹ کر رہا ہے, اور اس کے اوپر شور مچا ہوا ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے. یعنی کہ یہ وہی جادو ہے جو ماضی کے اندر اگر آپ دیکھیں تو 2-3 لاکھ کی فوج جو ان سی تھی نا, وہ چڑھا دیتے تھے ایک دوسرے کے اوپر کہ میری ملکہ کو یہ کہہ دیا, میرے بادشاہ کو یہ کہہ دیا, اس کی شان میں گستاخی کر دیا, اور لوگ چڑھ جاتے تھے. سلطنتوں کی سلطنتیں تباہ کر دیتے تھے, بیٹلز ہوتی تھی, اور زندگیاں جن سی نا اپنی وقف کر دیتے تھے. تو بہرحال کہنے یا بتانے کا مقصد یہ ہے کہ کچھ ایسا چل رہا ہے جو ابھی سمجھ میں نہیں آ رہی ہوگی. جو باتیں میں نے آپ سے کی ہیں نا, اس میں آپ بھی سوچ رہے ہوں گے یا سمجھنے کی کوشش کر رہے ہوں گے کہ یہ بات انکمپلیٹ ہے. تو واقعی میں یہ بات انکمپلیٹ ہے. خان اندر جو انسان نا وہ پریشان ہے, اس کو نظر آ گیا ہوا ہے کہ کچھ اور گیم چلی ہوئی ہے, اور جو ہمارے اس وقت میں معاملات کو سمجھانے کی یا سلجھانے کی کوشش کر رہے ہیں, ان کی بھی کچھ سمجھ میں زیادہ نہیں آ رہا, کسی کی بھی کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا. سچی سی بات یہ ہے کہ خبر آئی صبح, ابھی عمران شفقت صاحب نے بھی کر دی, میں نے اس سے پہلے کر دی, تو یہ خبر آئی تھی نا. میرا سورس جو خاص ہوتا ہے وہ والا تو نہیں تھا, لیکن ایک اور سورس, یعنی کہ عام بہت سارے لوگ دیکھ رہے تھے, توجہ دیتا ہے کوئی نہیں دیتا. تو دونوں کو خطرہ اندر, کیونکہ گتھی کھل نہیں رہی, گتھی الجھ رہی ہے. اب کیا کریں گے, وہ کریں گے یا یہ کریں گے؟ اس مقام تک پہنچانے والے کون ہوتے ہیں؟
وہ وہی لوگ ہوتے ہیں جن کی ہزاروں سال کی سروس ہے. ان کا لڑائی جھگڑا کس کے ساتھ ہے سب جانتے ہیں. لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں، بیل آئیکن بھی دبا دیں، اور جس نے سبسکرائب کیا ہوا وہ دوسری دفعہ کسی اور سے کروا دے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ، اللہ حافظ.